जी, औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उम्मीद करते हैं कि तमाम जितने फॉलोअर्स हैं, दोस्त अहबाब हैं, वो खैर खैरियत से होंगे। एक नए प्रोग्राम के साथ, एक नए अंदाज के साथ, क्योंकि हम चाह रहे हैं कि आहिस्ता-आहिस्ता आप लोगों के तजर्बे के साथ, आप लोगों साथियों के ताउन के साथ जो है, वो हम मज़ीद प्रोफ़ेशनल बनते जाएँ और आप लोगों ने हमें भी प्रोफ़ेशनल बना के छोड़ना है। यहाँ पे मैं शुक्र अदा करूँगा कि हमारी पूरी टीम जो है, उसका मैं मशकूर हूँ। टेक्निकली जो अ, सारी ज़िम्मेदारियाँ हैं, वो मैं अगर खुद शहज़ाद का नाम ना लूँ तो ज़्यादती होगी, क्योंकि वही हमारे टेक्निकल जो है डिपार्टमेंट को कंट्रोल करते हैं, ख़्वाह वो यूट्यूब चैनल हो, ख़्वाह वो जो है वीडियो की बेहतरी हो, ख़्वाह वो किसी किस्म की मुआवनत हो, वो हमारे से करते हैं और मैं शुक्रगुज़ार हूँ खुर्रम शहज़ाद का, ईयू पाक पेज वाले, जो मेरे छोटे भाई भी हैं और प्यार भी बड़ा है बेतहाशा उनके साथ और बाकी अपनी टीम के मुआवनीन का भी शुक्रगुज़ार हूँ, जिनमें आपके सामने उनके नाम हैं, गफूर अहमद कुरैशी साहब हैं मेरे साथ, अब्दुर्रहमान राजा साहब ने आज बड़ी हमारी हेल्प की इस प्रोग्राम को तैयार करने में, शबीर उस्मानी साहब इंजीनियर भी हैं, कल आपको उन्होंने सुना भी, मियां आमिर साहब हैं और उसके अलावा जनाब हमारे चौधरी शहबाज सुलेमान मछियाना साहब हैं, कैसे हम उन्हें भूल सकते हैं। तो उसके अलावा भी बहुत ज़्यादा ऐसे दोस्त हैं, फेसबुक पे ऐसे दोस्त हैं, जो हमें कोई भी खबर जो है उनकी नज़र से गुज़रती है, तो यकीनन वो हम तक पहुँचाते हैं, उनकी कोशिश होती है। मैं इसको कहूँगा कि मैं ऐसे किरदारों को बड़ा याद रखेंगे हम इंशाअल्लाह। अल्लाह ताला ने अगर हमारी ज़िंदगी की, इंशाअल्लाह हमारी ज़िंदगी की और अल्लाह के हुक्म से इंशाअल्लाह हम पहले दिन से जो जंग लड़ रहे हैं, पहले दिन से आप अंदाज़ा करें मेरा चेहरा क्या था जब मैं स्टार्ट में आता, तो आज मेरा चेहरा क्या है? आपका चेहरा क्या था और आज मेरा क्या है? मुझे ये दिन नहीं भूलेंगे, मुझे वो शख्सियात नहीं भूलेंगे, मुझे वो किरदार नहीं भूलेंगे और वो किरदार याद रखिएगा उँगलियों पे गिने वाले किरदार हैं। इस मुश्किल वक़्त में जिन्होंने हमें छोड़ा वो हमें कभी नहीं भूलेंगे। इस मुश्किल वक़्त में जिसने हमारा साथ दिया उसे कभी नहीं भूलेंगे। जिसने एक कतरा भी हिस्सा डाला हमारे साथ। मैं बात कर रहा था इन्फॉर्मेशन की। इन्फॉर्मेशन के हवाले से हमारे जो फॉलोवर्स हैं, जो कि लाखों में हैं, जिनकी तादाद लाखों में जा रही है, जो मुख्तलिफ हमारे सोशल मीडिया से हमारे साथ अटैच हैं, मुख्तलिफ चैनल से हमारे साथ अटैच हैं, पूरी दुनिया के मुख्तलिफ जो है वो इलाकों से, ममालिक से हमारे साथ अटैच हैं और वो किसी न किसी तरह से हमें इंफॉर्मेशन देते हैं। तो मैं यकीनन मैं उनका मशकूर हूँ, मेरी पूरी टीम उनकी मशकूर है और हम दिन-रात की मेहनत से यकीन जाने, मैं आपको पहले कितनी मरतबा बता चुका हूँ, ये जो ऑन एयर होना होता है, इसके पीछे बड़ा किरदार होता है, बड़े सारे पर्दा लोग होते हैं। कल हमने 3 लोगों का तारुफ करवाया आपसे, इंशाल्लाह हमारे 3 और साथी हैं, उनका भी हम तारुफ करवाएँगे। ये भी उसी तरह मुस्तहिक हैं और इंशाल्लाह मैं आगे बात कर रहा था कि पाक ही केयर, दारा पाक ही केयर, इंशाल्लाह इस चीज़ का आपसे वादा करता है इंशाल्लाह और अल्लाह ताला ने मेरी ज़िंदगी की, आप लोगों की ज़िंदगी की, तो ये चेहरे इंशाल्लाह हम सारी पब्लिक, ये तो ऑन एयर तो हम आते ही आते हैं, लेकिन इनको एक खसूसी प्रोग्राम में मैं पाक ई केयर की तरफ से, मैं उनके हेड होने के नाते, बड़ा होने के नाते, मैं इंशाल्लाह इस चीज़ का वादा करता हूँ कि जो है इन्हें रिकॉग्नाइज़ किया जाएगा। हर हवाले से इनकी जो है खिदमात को, जो है कम्युनिटी की खिदमात वाले लोग और ऐसे जो मेरे साथ साथी बने, हाँ वो छोटी सी छोटी मालूमात के लिए भी हैं, तो हम उनके लिए जो है मशकूर हैं और उनको रिकॉग्नाइज्ड और उसका रिकॉग्नाइज भी करेंगे, ठीक है? और ये चेहरे भूलने वाले नहीं है। ये वो मैंने उस दिन वीडियो जो है ना अपलोड की और उस वीडियो को आप भी जो है अपलोड करें, नवीद वड़ैच साहब की वीडियो को। आज ये हुकूमत के ये रवैये, हमें हमारा किसी पार्टी से कोई ताल्लुक नहीं है, हमारी पार्टी ओवरसीज है, हमने अपनों के लिए हम जिए हैं, अपने मुल्क के लिए जिए हैं, हम रात को सूखी पूकी खा के सो जाते हैं, लेकिन हमारे घर वाले, हमारे मुल्क के हमारे बहन भाई, हमसाए, हमारी कोशिश होती है कि वो पेट भर के खाएं। ओवरसीज पाकिस्तानी जब बेचारे को यहाँ पे शहादत नसीब होती है और यहाँ पे वो अपनी जान का नजराना पेश करता है और उस वक्त उसको सर्द खानों में अकेला छोड़ दे, ये वक्त भी हम नहीं भूलेंगे, इंशाल्लाह आप भी नहीं भूलेंगे। और ऐसे चेहरों को पहचान लें, मैं आपको बता दूं, जिन्होंने मुश्किल वक्त में
कौन आपका करीबी साथी हो, रिश्तेदार हो, बड़े दावे करता हो, आपकी फैमिली मेंबर हो, आपका हमसाया हो, आपसे बड़े दावे करता हो, लेकिन लेकिन मुश्किल वक्त पे वो भाग जाए, तो आपका क्या रवैया होगा? दुख हमें भी हुआ, खून के आंसू हम भी रो रहे हैं, लेकिन ये तर्ज अमल, ये रवैया जो है वो कभी भूलने वाला नहीं है। और इन रवैयों को बड़ा तरीके से हम याद भी दिलाते रहेंगे। अल्लाह ताला ने जिंदगी की, हम हमारी पूरी टीम जो है इंशाल्लाह। तो मैं वेलकम कहता हूँ तमाम सुनने वालों को। हमने एक खूबसूरत फॉर्मेट तैयार किया है, बड़ी मेहनत के साथ आपके साथ ये फॉर्मेट तैयार किया है, और हम इंशाल्लाह इसको मजीद आप लोगों के लिए बेहतर बनाएंगे, और ऑडियंस को भी हम इंशाल्लाह हम सोच रहे हैं कि किसी न किसी तरीके से शामिल करें। मैं रिक्वेस्ट करता हूँ उसे क्या कहते हैं, आप तमाम दोस्तों से एक मरतबा वीडियो शेयर करते जाएं, ताकि मैक्सिमम लोगों तक ये वीडियो पहुंच सके। और हम जो है ये इंफॉर्मेशन जो है, आज वाली जो इंफॉर्मेशन है वो बहुत ही इम्पोर्टेंट है, बहुत muy importante. Esta información va a ser muy importante. क्यों कि हम इस अब एक एक बंदा हमने गिना, एक एक जो इस कोरोना वायरस में मौत जिसे वाकया होगी, जिसने शहादत का रुतबा हासिल किया, जिसने कुर्बानियां दी, हाँ उसका किसी भी फील्ड से ताल्लुक है, किसी भी ग्रोह से ताल्लुक है, किसी भी फिरके से ताल्लुक है, हमारे लिए वो अजीम है, अजीम रहेगा। हम गिनते गिनते आए हैं तादाद को, गिनते गिनते इस तादाद को आए हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह आज हम कह सकते हैं कि यार आज हमने इस कोरोना वायरस की जो है वो उसे इम्तिहान कह लें, जंग कह लें, वो 60% उसमें हमें कामयाबी मिल चुकी है। तो खुदारा इस वीडियो को आगे शेयर करें ताकि मैं मामलात को आगे बढ़ाऊं। बड़ी ही खुशाइन रिपोर्ट है, जहां पे हम जो है आपको डराते धमकाते भी रहे थे, और वहां पे हम ये भी कहते थे कानून हमारी भी, हमने भी कोई छोटी मोटी गलती हुई तो हमें भी कम्युनिटी वालों ने पूछा, हमने उससे माजरत भी की, जहां पे गलती हो इंसान को माजरत भी करनी चाहिए। और उसे क्या कहते हैं, अब हम खुशी की खबर है तो वो भी हम आपके साथ इंशाल्लाह शेयर करते रहेंगे। प्लीज इस वीडियो को शेयर करें ताकि मैं प्रोग्राम को आगे बढ़ाऊं। तमाम जितनों ने भी दोस्तों ने हमें, मैं अभी बताता हूँ पेलोकेरियास के बारे में, तमाम जो रूटीन की चीजें मैं सब बताऊंगा, कौन कौन सी दुकान है जिनके बारे में ऐलान किया गया है, कौन कौन से सारे जो कारोबार हैं वो खुल सकते हैं, कौन कौन सी कंडीशंस जो है वो रखनी होगी। अभी तक जब हमेशा कोई कौम से खिताब करते हैं वजीर आजम, या उनके ऑफिशियल जो है प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, तो उसके अंदर एक चीज को मद्देनजर रखा करें कि यहाँ पे मालूमात आहिस्ता आहिस्ता आती है। जब तक रियल देख रहे तो, जब तक ऑफिशियल इनकी जो गवर्नमेंट की वेबसाइट है उसके ऊपर कोई न्यूज नहीं जो है अपलोड होती, तो तब तक हतमी जो है उससे बात को नहीं कहा जा सकता। या जिस तरह हमने बच्चों के मामले में, वजीर भी जो है वो बड़े कंफ्यूज रहे, उन्होंने ये भी कहा कि माफिया भी मांगी बच्चों से कि हम गलत टाइमिंग बताते रहे, कोई कहता रहे 8 से 10 बजे, कोई कहता रहे दिन को, कोई कहता रात को, कोई कहता है सुबह। तो उस हवाले से बड़ी जो है वो क्रिएट हुई, जो है टेंशन क्रिएट हुई, और बच्चों के दरमियान, वालिदैन के दरमियान एक गम और गुस्से की लहर जो है वो भी हमें देखने को मिली। तो señoras y señores, todos los seguidores, bienvenidos en este programa en directo por Facebook. अब चलते हैं मुतासरीन की तरफ। चेहरों पे मुस्कुराहट आ जाती है मुतासरीन की तरफ जब चलते हैं, इसलिए नहीं कि मुतासरीन का नाम लेते हुए दर्द भी होता है, दुख भी, हमें पता है कि हमने कैसे ये दिन काटे और काट रहे हैं, और कैसे हमारे बच्चों के चेहरों पे वो खुशी थी जब 26 अप्रैल को ये टाइम मिला कि बच्चे एक राउंड लगा के आ सकते हैं। यकीन जाने ऐसे कोई उनकी ईद का दिन है, या उनका कोई क्रिसमस है, या उनका कोई इंतहाई अहम त्यौहार है, या कोई ऐसी जो है पार्टी भी शिरकत करने जा रहे हैं जो उन्होंने इससे पहले अपनी जिंदगी में इस तरह की पार्टी की नहीं, या वो जिंदगी में पहली मर्तबा बाहर की हवा लेने जा रहे हैं, ऐसी खुशी, या कि जिंदगी में पहली मर्तबा वो रोड, गली या पार्क या लोग देखने जा रहे थे, वो खुशी यकीनन जब 40-45 दिन के बाद आपके बच्चे को मिलती है, वही खुशी हमारी है, वही खुशी आपकी है, वही खुशी हम सब की है। तो चलते हैं मुतासरीन की तरफ। मेरे चेहरे में मुस्कुराहट ये है कि मुझे, मेरे तासरात ये हैं अल्हम्दुलिल्लाह, मेरे अपना तजर्बा ये है कि हम बहुत ठीक जा रहे हैं, और इंशाल्लाह जल्द जो है इस कोरोना वायरस पे काबू पा लिया जाएगा। काबू पा लेने से मुराद ये, आज आपने पेड्रो सांचेस की तकरीर सुनी होगी, और उनकी जो माहिरीन हैं या उनके वज़रा हैं, मुशीर हैं,
مختلف ڈپارٹمنٹ کے منسٹرز ہیں، ان کے چہرے پہ ایک سکون کا جو ہے وہ ماحول تھا، مطلب کہ جو اسے کہتے ہیں نا سکون، اس سکون سے مجھے یہ نظر آتا ہے کہ کوئی ایسی چیز، ایسا پس پردہ کام ہو رہا ہے، شاید ایسا انجیکشن نکل آیا ہو، یہ میری قابل، یا وہ بالکل اس انجیکشن کے قریب ہو، یا ایسی کوئی ویکسین نکل آئی ہو. کیوں کہ کرونا وائرس تو رہنا ہے، جس سے آپ کو پتا ہے اسپینش فلو ایک جو ہے کروڑوں جانے لی تھی اس نے دنیا میں، تو آج ایک فلو ہر سال یہاں پہ وہ دوبارہ آتا ہے، ہر سال وہ حملہ کرتا ہے، لیکن اسے ایک نارمل فلو کے طور پہ ہی لیا جاتا ہے. تو انشاءاللہ جلد ایسی ویکسین، جلد ایسا انجیکشن ہمارے درمیان ہوگا. اور میں آپ کو بتا دوں یہ ٹاپ اسپین کی جو ٹیکنالوجی ہے، اسپین کی جو انجیکشن کے حوالے سے تمام معلومات ہے، یہ سب دنیا میں سے اس ٹائم پہ ایڈوانس جا رہی ہے. تو جب بھی آئے گا، کیونکہ انہیں تجربہ ہے پہلے فلو کے حوالے سے، مختلف بیماریوں کے حوالے سے، تو ان چیزوں کو، ماضی کے تجربات کو مد نظر رکھتے ہوئے انشاءاللہ ایک اچھی رپورٹ آنے والی ہے، جس طرح ان کے چہرے بتا رہے. چلتے ہیں اسپین کی. آج کل متاثرین کی تعداد اگر نظر ڈالیجیے 2,10,000 ہے، تقریباً لگ بھگ 2,11,000 پورے اسپین کے اندر جو ہے متاثرین کی تعداد ہے. لیکن اگر ہم کل صحت یاب لوگوں پہ نظر ڈالیں تو انتہائی جو ہے خوشی کی خبر یہ ہے کہ 1,03,000 لوگ مکمل طور پر صحت یاب ہو کر واپس اپنے گھروں کو لوٹ چکے ہیں یا لوٹ گئے ہیں، ان کی فائل بند کر دی گئی ہے. اموات کی طرف آئے تو 23,822 جو ہمارے شہری، ہمارے ہم وطن، ہمارے رشتہ دار، ہمارے دوست، ہمارے چاہنے والے، ہمارے دیکھنے والے، سننے والے اس دنیا میں نہیں رہے. افسوس. اور ان ساری زندگی مرتے دم تک یہ دکھ نہیں جائے گا. ان دوستوں کی جدائی جو ہے ابھی تک ہمارے اندر نقش ہے، اور ہم کیسے بھول سکتے ہیں؟ ابھی تک بھی ڈیڈ باڈیاں ہمارے رائٹ طرف بھی پڑی ہوئی ہیں، ہمارے لیفٹ طرف بھی پڑی ہوئی ہے. اس طرف کان روتی ہے، جس طرح میں اشارہ کر رہا ہوں، تو وہاں کے قبرستانوں میں، سردخانوں میں، ڈبوں میں پیک پڑی ہوئی ہیں تاکہ ان کو واپس کنٹری بھیجا سکے. ابھی تو زخم تازہ ہیں، لیکن وہ ہمارے درمیان نہیں رہے، لیکن ان کی قربانیوں سے انشاءاللہ ساری زندگی جو ہے، جو سبق چھوڑ کے جا رہے ہیں جذبے کا، متحد ہونے کا، وہ یاد رکھا جائے گا. آج کی اموات بہت کم ہیں، 301 اموات ہیں. گزشتہ اموات انتہائی کم تھی، جس کی تعداد 288 تھی. یہ روٹین کی جو اموات میں انتہائی کمی آئی ہے. یاد رہے آپ کو کہ ان اموات کی جو میکسیمم تعداد ہے، اگر آپ کو یاد ہو تو 1,000 تک دن میں گئی تھی. اور ایسا ایک سناٹا تھا، ایسا ایک خوف تھا، ایسے لگتا تھا کہ دنیا ختم ہونے جا رہی ہے، اگلا ٹارگٹ شاید میں ہوں. یہ کرونا وائرس میری آنکھوں، میرے کانوں کے اندر بمڑ رہا تھا. میرے چہرے پہ وہ آپ کی طرح، میرے بچوں پہ، میری جو ہے خاندان پہ، میرے دوستوں پہ ایک خوف و ہراس کا ایک اثر تھا. لیکن ہم نے قائم رہتے ہوئے اپنی عبادات کے ذریعے، اپنی جو ہے کوششوں کے ذریعے، اتحاد اور نیک نیتی کے ذریعے 60% سفر طے کر لیا. 60% سے مراد یہ ہے کہ 60% جو ہے 2,11,000 جو متاثرین ہیں، 60% فائلز کلوز ہو چکی ہیں. اب 40% جو ہے وہ فائلز رہتی ہیں. ہمارے دوست جو ہیں، میں آپ کو اگر دکھاؤں اگر یہاں پہ، تو میں ابھی کوشش کرتا ہوں کہ یہ دیکھیں، یہ اموات ہیں جی ہمارے درمیان. غفور احمد قریشی صاحب ہمارے معاون ساتھی ہیں، ان کی رپورٹ جو ہے آپ کے سامنے ہے. یہ 28/4 کل متاثرین کی تعداد 2,10,773 ہے. اور جو صحت یاب لوگ ہیں وہ دیکھ لیں، ان کی ٹوٹل جو ہے 23,822 ہے تعداد. اور کل اموات جو ہے کل 2,088. اور کتلونیا میں اموات جو ہیں اس کی بھی اگر ہم ایک نظر ڈالیں تو ٹوٹل جو متاثرین کی تعداد ہے وہ 50,000 بنتی ہے کتلونیا میں. اور کل صحت یاب جو لوگ ہیں 28,934 ہیں. اور کل اموات 5,769 ہیں. یعنی کہ یہاں پہ بھی اگر ہم اپنی پرسنٹیج نکالیں کلوزڈ فائل کی تو وہ آپ کے سامنے. ٹھیک ہے جی. آگے ہمارے عثمانی صاحب انجینئر ہیں، ہمارے دوست ہیں، انہوں نے رپورٹ تیار کی آپ کے لیے، سکرین پہ موجود ہے آپ کے لیے جناب، جو آپ پڑھ بھی سکتے ہیں جو ہم آپ کو پیش کر رہے ہیں.
میں اپنے معاون ساتھی جو ان کے شکر گزار ہوں جن کی دن رات محنت سے آپ یہ رپورٹ جو ہے حاصل کر سکتے ہیں. کتالونیا میں جو کلوزڈ فائل ہے وہ تقریباً 70% ہوگی. یعنی کہ جرنل جو ہمارا ٹارگٹ تھا ماہرین کا میڈیکل پیڈیکل سٹاف جو ہے وہ لگ بھگ جو ہے 60% فائلیں کلوزڈ ہو چکی ہیں اور کتالونیا میں 70%. تو اب جو نیکسٹ عمل ہے بہت امپورٹنٹ ہے. یہاں پہ آپ کو بہت زیادہ ٹینشن دینا ہوگی, بہت زیادہ ٹینشن دینا ہوگی. ٹھیک ہے, اس کی وجہ یہ ہے کہ اب ہم بالکل منزل کے قریب ہیں. اب بالکل ہم اس بیماری سے باہر آنے لگے. جب انسان یہ سوچتا ہے کہ وہ منزل کے قریب ہے, منزل سے پیچھے ہی خوشیاں منانا شروع ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے, تو وہ بعض اوقات منزل تھوڑی سی دور چلی جاتی ہے. میں یہ نہیں کہتا کہ واپس اسی پوزیشن پہ ہم آ جائیں گے, لیکن منزل دور چلی جاتی ہے چھوٹی سی کوتاہیوں کی وجہ سے. وہ کوتاہیاں ہم نے نہیں کرنی جو ماضی میں کی ہے. لاک ڈاؤن جسے ہم کہتے ہیں کنفینامنٹو اسپینش میں, بند اپنے آپ کو اندر رکھنا, اس کا جو ہے دورانیہ ختم ہونے جا رہا ہے. وزیر اعظم کی آج تقریر کا بھی مقصد یہ تھا. ٹھیک ہے, اور آج وزیر اعظم کی طرف سے ان کا سامنے آنا بھی اسی وجہ سے تھا. یہ 4 مراحل میں آپ واپس آئیں گے عام زندگی کی طرف جو ہم پہلے گزارا کرتے تھے انشاءاللہ. ماضی کی زندگی 4 مراحل میں. انہوں نے انتہائی مشاورت کے بعد اپنے مشیروں وزیروں کے بعد 4 اہم مراحل کا اعلان کیا ہے. یہ 4 مراحل پہ آپ نے اگر عمل کیا تو ہم بہت جلد انشاءاللہ اس کرونا وائرس سے باہر آ جائے گی, بہت جلد. ٹھیک ہے, اس میں کیا کرنا ہے ہم نے 4 مراحل کا اعلان جو ہے. 4 مراحل کیسے ہیں, ایک تو میں آپ کو بتا دوں, اگر ان دنوں کے اندر آپ کو کوئی کال آتی ہے مثال کے طور پہ کسی نمبر سے سرکاری, وہ آپ سے مدد مانگتے ہیں, تو 90,000 ایسے لوگ ہیں دن پہ تجربات کیے جائیں گے, مختلف قسم کا کرونا ٹیسٹ کیا جائے گا. اب ان کی سلیکشن ہے. اگر آپ کے پاس اس طرح کی کال آتی ہے تو آپ حکومت سے تعاون کریں. پہلے مرحلے میں ایسے 90,000 لوگوں کے ٹیسٹ بھی ہوں گے, اور پہلا مرحلہ جو ہے وہ 4 مئی کو شروع ہوگا. مراحل کی تقسیم کس طرح کی گئی ہے, کس طرح مراحل کی تقسیم کی گئی. ایک تو 90,000 جو ہے وہ ٹیسٹ ہوں گے, ان کی سلیکشن, ان میں میرے خیال میں کافی حد تک انہوں نے رابطے کر لیے. اگر کوئی رہتے ہیں تو ان دنوں میں, نیکسٹ دنوں میں جو ہے وہ ہو جائیں گے. اس کے 4 مراحل ہیں. مراحل نمبر 1 جو ہے انتہائی متاثرہ علاقے, مراحل نمبر 1 جس میں کتالونیا اور میڈرڈ ٹاپ پہ ہے, یہ لوگ پہلے مراحل میں داخل ہوں گے. اور اسی طرح کے اور علاقے جہاں پہ متاثرین کی ایک بہت بڑی تعداد ہے, جہاں پہ متاثرین کی ایک بہت بڑی تعداد ہے. اور ایسے علاقوں کو جو ہے ایک مراحل 1, مراحل 2, مراحل 3, مراحل 4, ایسے بھی علاقے اسپین میں موجود ہیں جو کہ ڈائریکٹ ہی, یہ میں ابھی آپ کو یہ خبر شیئر کیے دیتا ہوں. یہ دیکھیں 4 ایسے مراحل ہیں, یہ اردو میں بھی آپ دیکھ رہے ہیں, اسے کیا کہتے ہیں, 4 جو ہے وہ مراحل ایسے ہیں. یہ دیکھیں فیس, یہ غفور احمد قریشی صاحب کی نیوز, یہ 4 فیس ہے. 4 مراحل ایسے ہیں. سب سے پہلا جو مرحلہ ہے وہ ان لوگوں کے لیے ہے جہاں پہ متاثرین کی ایک بہت بڑی تعداد ہے. ٹھیک ہے, ان لوگوں کے لیے جہاں پہ متاثرین کی ایک بہت بڑی تعداد ہے. اور فیس 3 اور فیس 4 وہ ایسے علاقے ہیں جن کے اندر متاثرین کی تعداد نہ ہونے کے برابر ہے. لیکن کیونکہ ہماری جو میجارٹی ہے ایشین, وہ میڈرڈ اور بارسلونا میں رہتی ہے, کتالونیا میں رہتی ہے, اور پائس باس کو اس طرح ان علاقوں میں, ویلنسیا میں, تو یہ 0 فیس سے شروع کریں گے. مثال کے طور پہ 4 مئی سے یہ اقدامات شروع ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے, اور جیسے ہی یہ اقدامات شروع ہوتے ہیں تو ہماری کمپورتامنٹوں پہ ڈیپینڈ ہے. ہم نے ڈسٹینس رکھنا ہے, ہم نے ماسک کا استعمال کرنا ہے, ہم نے گلوز کا استعمال کرنا ہے, ہم نے سوشل ڈسٹینس رکھنا ہے. اگر فیس 1 میں آپ کی کمپورتامنٹ اچھی ہوئی, آپ نے متاثرین میں کمی آئی, تو آپ فیس 2 میں چلے جائیں گے. وہاں سے مزید کمی آئی تو آپ فیس 3 میں چلے جائیں گے. مزید متاثرین میں کمی آئی تو آپ فیس 4 میں چلے جائیں گے, اور ایک دن انشاءاللہ آپ بالکل نکل جائیں گا. اب آپ مجھ سے پوچھیں گے کہ یہ مراحل کا دورانیہ کتنا ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے, میں آگے چل کے بتاؤں گا کہ
کن کن کاموں کی اجازت ہوگی, کون کون سی دکانیں کھل سکتی ہیں. لیکن یہ بات غور طلب ہے, آپ کو بار بار اس پہ زور اس لیے دے رہا ہوں, اسے کیا کہتے ہیں, بار بار اس چیز پہ زور دے رہا ہوں کہ 4 مراحل کیسے ہیں. مراحل نمبر 1 فیز 1, جہاں پہ متاثرہ لوگ بہت زیادہ ہیں, متاثرہ لوگ بہت زیادہ ہیں. فیز 2, ڈائریکٹ فیز 2 بھی آ سکتے ہیں, ضلع بھی ہو سکتے ہیں, پورا صوبہ بھی ہو سکتا ہے, جو ہے صوبے ضلع ہو سکتے ہیں فی الحال, شہروں اور پھر گاؤں تک یہ روٹین جائے گی. ظاہر بات ہے صوبہ بیچ میں آئے گا تو اس کے اندر شہر بھی آئیں گے, ضلع بھی آئے گا تو اس کے اندر شہر بھی آئیں گے, گاؤں بھی آئیں گے. جو سب سے متاثرہ علاقے ہیں اسے 0 فیز سے شروع کیا جائے گا, جو اس سے کم متاثرہ علاقے ہیں انہیں فیز 2 سے, جو بالکل اس سے اور کم متاثرہ علاقے ہیں جہاں پہ بہت کم ایسے متاثرین ہیں کرونا وائرس کے, فیز 3. اور ایسے بھی علاقے ہیں جن کو ڈائریکٹ فیز 4 سے استعمال کیا جائے گا, کیوں کہ ان کے اندر متاثرین کی تعداد نہ ہونے کے برابر ہے. تو یہ 4 فیز ہیں جس کے اندر ہمارا کردار بہت امپورٹنٹ ہے. ہمارا کردار بہت امپورٹنٹ ہے اس لیے کیونکہ ہماری کمپورٹامنٹ, ہمارے جو ہے سلوک کے اوپر حکومت سارا انحصار کر رہی ہے. حکومت نے ٹیسٹ بڑھا دیے ہیں, 20 سے 40 ہزار ٹیسٹ حکومت کنٹرول کرے گی. ٹھیک ہے, اب جب 26 تاریخ کو جو ہے وہ اس چیز کا اعلان کیا گیا کہ بچے باہر نکل سکتے, تو دھچکیاں اڑا دے گی قانون کی. 193 رپورٹس جو ہیں وہ جرمانے نہیں کیے موسس نے, ٹھیک ہے, لیکن اگر اب ہم کریں گے تو وہ جرمانے بھی کریں گے پولیس والے. بچوں کو باہر نکالتے ہوئے ہم نے قانون کی ساری دھچکیاں اڑا دی اور سوشل ڈسٹینس بالکل نہیں رکھا. اگر ہم یہ سوشل ڈسٹینس نہیں رکھیں گے تو ہمیں جرمانے بھی اسی طرح ہو سکتے ہیں, اور ہمارے درمیان جرمانے کو بھی چھوڑے, دوبارہ وہ وبا جس سے ہم نے بڑی محنت کے بعد کسی حد تک قابو کیا سب نے مل کے, وہ دوبارہ ہمارے اوپر جو ہے وہ دوبارہ اپنا قبضہ جما سکتی ہے. ٹھیک ہے جی. اچھا, ان مراحل کا نام رکھا گیا کہ اسپینش میں دس از کلالا, کہ ہم نے ان لاک کی طرف جانا ہے, لاک سے ان لاک کی طرف. تو وہ ہمیں 4 جو ہے مئی سے جو شروع ہوگا, 8 ہفتے کا دورانیہ ہو سکتا ہے, اور وہ ہمارے اوپر ڈیپینڈ ہے, وہ ہمارے اوپر ڈیپینڈ ہے کہ ہم جو ہے وہ کس طرح اس جو ہے دس اسکلادہ جو ہے ان لاک کی طرف جاتے ہیں, اور ہماری جو ہے کمپورٹامنٹ تو کیا ہو سکتی ہے. امید کی جاتی ہے صوبوں اور اضلاع, اور اس کے علاوہ یہ تمام کیلکولیشن جو ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ جون کی ابتدا میں یا جون کی آخر تک انشاءاللہ اوخلا ہم انتہائی حد تک اس وبا کو کنٹرول کر لیں گے. کنٹرول سے مراد ہولڈ ہو جائے گا, پتہ چل جائے گا کون کہاں پہ کتنا وائرس ہے, کون جو ہے وہ انفیکٹڈ ہے, کون ایسولیشن میں ہے, کتنے صحت مند لوگ جو ہے روڈ پہ ہیں, یہ ساری چیزیں. آگے چلیں, آگے ہم چلتے ہیں ان بچوں کی طرف. ہمارے پاس جو امپورٹنٹ اطلاعات ہیں جو ہماری ٹیم نے تیار کی ہیں, ابھی بھی میں شو کرتا ہوں اسکرین پہ بھی جو ہماری ٹیم نے آپ کے لیے رپورٹ تیار کی ہے. بچے جو ہے وہ سکول دوبارہ نہیں جا سکیں گے. بدقسمتی سمجھ لیں, جیسے بدقسمتی یا اس سے حفاظتی اقدامات سمجھ لیں, ٹھیک ہے, وہ نہیں جا سکیں گے. اس کی وجہ یہ ہے, ٹھیک ہے, اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ لوگ جو ہے ان کی صحت اور بچوں کی صحت سے اہم چیز کوئی نہیں دنیا میں. لیکن اب اٹینشن وہ والدین, کیا سارے بچے اسکول نہیں جا سکیں گے؟ نہیں, ایسے بچے اب دوبارہ نئے کورس میں بچے جائیں گے. آپ کو جیسے ہم پہلے اعلان کر چکے ہیں کہ آٹومیٹک وہ اگلی کلاسوں میں شفٹ ہو جائیں گے. تمام بچوں والے والدین جو بچے ہمارا پروگرام سن رہے ہیں, اب دوبارہ آپ اسکول نہ شاید جا سکیں. لیکن کیا سارے بچے, آپ کا سوال یہ ہے کہ نہیں جائیں گے, کیا سارے بچے نہیں جائیں گے؟ تو جناب جواب یہ ہے کہ کمزور طالب علم اور ضرورت مند طالب علم کو اسکول بلایا جا سکتا ہے. لیکن اب آپ سوال یہ مجھ سے کریں گے یا میری ٹیم سے کریں گے کہ کیا ایسے بچوں جو کمزور ہیں, میں اپنے بچوں کو کمزور سمجھتا ہوں, میں سب سے پہلے, حالانکہ آپ کہیں گے یار ملک صاحب کا بچہ کمزور ہوتا ہے, میں اپنے بچوں کو کمزور بچوں میں سمجھتا ہوں, کیونکہ وہ بچہ بالکل پڑھائی کی طرف دھیان نہیں دیتا. اگر مجھے یہ موقع ملے تو میں اپنے بچے کو بھیجوں گا. اب سوال یہاں پہ یہ پیدا ہوتا ہے, آپ کا سوال یہاں پہ یہ ہو سکتا ہے کہ کیا میں
میرے پہ لازم ہے کہ میں اپنے بچے کو اسکول بھیجوں، نہیں، یہ والنٹیئر ہے، volontariamente۔ اگر آپ چاہتے ہیں تو اپنے بچے کو جو ہے وہ اسکول بھیجے، اگر آپ نہیں چاہتے، ٹھیک ہے، تو آپ اپنے بچے کو اسکول نہ بھیجے۔ لیکن کیونکہ ہم آپ کو یہ ریکمینڈ کریں گے اپنے پلیٹ فارم سے، اگر آپ کا بچہ کمزور ہے، اگر اس کو موقع مل رہا ہے، کیونکہ اتنی بڑی تعداد نہیں ہوگی اسکول کے اندر بچوں کی، تو آپ ایسے بچوں کو اسکول بھیجیں تاکہ وہ اپنی جو ہے ریکور کر سکتے ہیں۔ بعض بچے ہوتے ہیں وہ بہت تیز ہوتے ہیں، ٹیکنیکلی وہ بہت تیز ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، اور وہ اسے کیا کہتے ہیں، ہر چیز کو اڈاپٹ کر لیتے ہیں۔ لیکن کئی بچے ہوتے ہیں وہ آئی کانٹیکٹ یا فزیکلی کانٹیکٹ کے ساتھ ٹیچر کے ساتھ نہ اگر وہ اٹیچ رہیں تو وہ ان کی اسٹڈی بڑی حرج ہوتی ہے۔ تو ایسی صورت میں آپ کا اگر بچہ کمزور ہے، آپ سمجھتے ہیں پڑھائی میں کمزور ہے، تو آپ جو ہے اس بچے کو اپنے ٹیچر کے ساتھ، ابھی سب ٹیچر کے ساتھ رابطے میں تلیماتی کا منت ہے، اور ایپس کے ذریعے اس کو ای میلز کے ذریعے ہوم ورک آ رہا ہے۔ تو اگر آپ سمجھیں آپ کا بچہ کمزور ہے تو آپ اپنے بچے کو ضرور اسکول بھیجیں، ورنہ جو ہے دوبارہ اسکول ستمبر تک نہیں کھلیں گے۔ ٹھیک ہے جی۔ اس سے پہلے میں 190 شکایات کہہ رہا تھا، 1900 شکایات تھی جب 26 اپریل کو آپ کو والدین اور بچوں کو یہ اجازت دی گئی، ٹھیک ہے، کہ آپ جو ہے بچے نکالیں تو قانون کی دھچکیاں اڑا دیں۔ دوبارہ اس چیز کا دھیان رکھیں، اگر آپ اب بچہ باہر لے کے جاتے ہیں، اگر آپ قانون سوشل ڈسٹینس نہیں رکھتے تو آپ کو جرمانے ہوں گے۔ ٹھیک ہے جی۔ آگے جناب، بہت اچھی نیوز، بہت اچھی نیوز، آپ لوگوں نے اپنی محنت سے جیتا ہے۔ مجھے یاد ہے میں اس چیز کی ہماری گورنمنٹ میں جہاں پہ ہم قانون کی خلاف ورزیاں کرتے ہیں وہاں پہ ہمیں جو ہے ٹوکا بھی جاتا ہے اور قانونی طور پہ ہمارے خلاف ایکشن بھی لیا جاتا ہے۔ وہاں پہ ہم نے جو ہے آپ کی کمپورتامین تو جو ہے آپ کا انداز جو ہے اس کی حکومت تعریف بھی کر رہی ہے کہ بڑی قربانیاں دی آپ نے۔ اب آپ کی قربانیوں کا جو صلہ ہے وہ ملنے جا رہا ہے۔ بڑے لوگوں کو بھی اجازت مل رہی ہے جو 2 مئی سے باہر نکل سکیں گے۔ لیکن ابھی تک یہ رپورٹ جو ریال دیکھ ریتوں پہ نہیں چڑھی، کل چڑھے پرسوں چڑھے، ٹھیک ہے، لیکن وہ چہل قدمی کر سکیں گے 2 مئی سے بڑے لوگ۔ لیکن بڑے لوگوں کو یہ دھیان رکھنا ہوگا وہ چہل قدمی کے لیے نکل سکتے ہیں، ٹھیک ہے، لیکن سیم بچوں والا قانون ہے۔ آپ 2 مئی سے چہل قدمی کے لیے نکل سکتے ہیں، لیکن سیم بچوں والا قانون ہے۔ آپ ورزش کر سکتے ہیں، آپ دوڑ لگا سکتے ہیں، آپ ایکسرسائز کر سکتے ہیں، لیکن آپ کو سوشل ڈسٹینس بچوں کی طرح مینٹین رکھنا ہوگا۔ 1 گھنٹے سے زیادہ آپ چہل قدمی نہیں کر سکتے۔ 1 گھنٹے سے زیادہ جو ہے وہ آپ جو ہے وہ اپنے گھر سے دور نہیں جا سکتے یا گھر سے باہر نہیں رہ سکتے۔ بعض اوقات شاید ہو سکتا ہے آپ کو کوئی بندہ نہ دیکھے، شاید کوئی بندہ نہ دیکھے کہ آپ جو ہے وہ اس پہ عمل کر رہے ہیں یا نہیں، لیکن یہ آپ کا ضمیر ہے اور آپ نے وہ مشکلات دیکھنی ہے جن مشکلات میں سے آپ نکلیں۔ اگر میں غلطی کرتا ہوں تو مجھے کہیں، اگر آپ غلطی کریں گے ہم آپ کو کہیں گے، اور ہم غلطی دہرائیں گے نہیں۔ غلطی ایک مرتبہ ہوتی ہے، ہمارے استاد کہا کرتے تھے غلطی بچے ایک مرتبہ ہوتی ہے، دوسری مرتبہ اس کو مستی کہا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو ایک مرتبہ تو غلطی ہوئی، لیکن دوسری مرتبہ اس کو مستی کہا جائے گا۔ تو میکسیمم 1 گھنٹہ 2 مئی سے بڑے لوگ بھی چہل قدمی یا ورزش کے لیے جا سکیں گے۔ 4 مئی کو کھلاڑی حضرات متوجہ ہوں، کھلاڑی حضرات 4 مئی سے ایسے کھلاڑی جیسے ہماری کرکٹ ٹیم ہے، ہمارا بہت بڑا نیٹ ورک ہے، ہماری بہت بڑی فیڈریشن ہے، ہمارے لگ بھگ 33-34 کلبز ہیں رجسٹرڈ، جن میں پاک گیر کا ایک کلب ہے جو حال ہی میں ہم چیمپئن بھی ہیں، اسپینش چیمپئن ہیں، لوکل چیمپئن بھی ہیں، کترونیا کے چیمپئن، سپر 6 کے چیمپئن بھی، T20 کے چیمپئن بھی ہے۔ پاک گیر کے جتنے بھی کھلاڑی سن رہے ہیں یا فیڈریشن کہ جتنے بھی کھلاڑی سن رہے ہیں رجسٹرڈ، سب کو سلام۔ اور آپ کے لیے اچھی نیوز یہ ہے کہ 4 مئی سے آپ جو ہے وہ نکل سکیں گے ورزش کے لیے یا جو ہے چہل قدمی کے لیے یا اپنی ایکسرسائز کے لیے۔ اس کے اندر فیڈریشن، تمام پروفیشنل کھلاڑی، لیکن آپ یاد رہے کہ جھنڈ کی صورت میں آپ نہیں نکل سکتے۔ آپ کے سوالات بعد میں لیں گے ہم لوگ، ٹھیک ہے، اور ان کے جوابات بھی ہم آپ کو اسکرین پہ دیں گے۔ آج ہم نے بڑا محنت سے پروگرام تیار کیا، اس لیے سکون لیں۔ تھوڑی سی انفارمیشن مجھے دے دیں، آج 20 منٹ دوں گا آپ کو آپ کے سوالات کے، آپ کے بہت زیادہ سوالات ہیں، تو پلیز پروگرام کو ڈسٹرب نہ کریں، بالکل خاموشی کے ساتھ سنتے جائیں۔ اس کے بعد آخر پہ آپ کو
10 मिनट ऊपर भी देने पड़े हम देंगे, और इंशाल्लाह जो है हम आपके सारे सवाल के जवाब देंगे। 4 मई को फेडरेशन, जो भी रजिस्टर्ड फेडरेशन हैं, उनके खिलाड़ी, प्रोफेशनल खिलाड़ी जो कि किसी भी क्लब के साथ रिलेटेड है, फेडरेशन के साथ, अकेले अकेले निकल के अपनी साइज कर सकते हैं। ये ना कि पूरा ग्रुपों के ग्रुप नहीं, सोशल डिस्टेंस अभी जरूरी है। अभी फिलहाल जो है वो उसे क्या कहते हैं, आपने अकेले ले निकले और आप निकल सकते हैं। अपने आपने किसी क्लब में रजिस्टर्ड है, वहां पे अकेले जाके किसी ग्राउंड में, लेकिन दूर दूर रह के अकेले अकेले रह के आपने अकेले अकेले जो है वो अपनी प्रोफेशनल एक्टिविटी जो है वो शुरू करनी है, एकदम से नहीं कर सकते। 4 मई से ऐसी दुकानें भी जो है खोलने की इजाजत दी जाएगी जिनकी सीता सिस्टम है। मुराद यह है, हो सकता है सीता सिस्टम वाले जितने भी मतलब है पुलिस ये देखना चाहती है, गवर्नमेंट ये देखना चाहती है कि यार अब हर बंदा रोड पे निकल पड़े। अब 4 मई को हर बंदा रोड पे निकल पड़े जी कहे जी कन्फिनामेंट तो हो गया जनाब, 9 तारीख का इंतजार ही ना करे, ठीक है, और रोडों पे निकल चले पड़े। तो ऐसी लोगों को कि अगर वो किसी मजबूरी की तहत निकल रहे हैं, अगर उनके पास अपॉइंटमेंट है, रियल में अपॉइंटमेंट वो कंफर्म की जाएगी, उसके अंदर झूठ नहीं होना चाहिए। ऐसी दुकानें जो अपॉइंटमेंट की बुनियाद पे अपने क्लाइंट को रिसीव करना चाहती है वो भी खुल सकती है, लेकिन उनको अपना सारा सिस्टम शो करना होगा। ये वर्के वाली जो हमारी जो खेल है, ये नहीं, बकायदा एक कानून कायदे के मुताबिक। ठीक है जी। आगे 11 मई को इंशाल्लाह तमाम तेरासा से मुराद जितने भी जो बार्स हैं, जितनी भी रेस्टोरेंट की तेरासा से मुराद जो बाहर बैठने की जगह है वो, उसके बाद होटल्स, पेस्केरियास, मछली वाले, तकरीबन 50% खुल जाएंगे। ठीक है। और ऐसे हाई प्रोफेशनल जो है सेंटर, जिनके अंदर जो प्रोफेशनल लोग जो है एक्सरसाइज करते हैं, उनकी जो है स्टेमिना जो है काफी मजबूत है, ऐसे तमाम सेंटर भी खुल जाएंगे। सैलमा 11 मई की बात होगी, थिएटर, हॉस्टल एरिया खुल जाएंगे, सैरगाहें, मोनुमेंटल वो भी खुल जाएंगे। लेकिन क्या होगा, अब आप यहां पे ध्यान कीजिएगा, अफोरो कहते हैं गुंजाइश को, गुंजाइश। ठीक है। सिनेमा के अंदर अगर 100 सीटें लगी हुई हैं तो सिर्फ 33% लोग एंटर हो सकते हैं। 100 सीटें अगर उसके अंदर लगी हुई हैं एक सिनेमा के अंदर, थिएटर के अंदर, तो सिर्फ 33% लोग इंटर हो सकते हैं, 33%। ठीक है। ये मैं अभी आपको ऑनलाइन ये मई से तमाम बड़े तिरासा तकरीबन 50%, ये मैं आपको जो गफूर अहमद कुरैशी साहब है, इन्होंने, हम सब मिलके, अब सब ऑनलाइन है, बैग पे हम ऑनलाइन है, हम आपके लिए ये बैग पे ये लोग काम कर रहे हैं। ठीक है जी। सैलमा, थिएटर, ऑस्ट्रेलिया। अब अफोरो जो होती है सैरगाह है, मोनुमेंटल, जिसके अंदर हर किस्म की जो है वो जो वहां पे आप विजिट करते चीजें, लेकिन इसके अंदर आपने ऐसा, अब एक सेल में उसके अंदर 1000 बंदे की गुंजाइश है बैठ के देखने की थिएटर के अंदर, तो उसमें से 33%, तीसरा हिस्सा, मतलब है कि 3000 हजार अगर बंदे गुजरे 330 लोग एंटर हो सकते हैं। मैं आपको 100 की मिसाल दूंगा, उससे आप अपनी एवरेज निकाल लें। सैलमा, थिएटर, हॉस्टल एरिया, सैरगाह, मोनुमेंटल या ऐसी कोई भी जगह, ठीक है, उसके अंदर जो है 33%, तीसरा हिस्सा जो है 100 में से वो गुंजाइश होगी बंदों को एंटर होने की। वो फुल हाउस नहीं हो सकता, फुल हाउस नहीं हो सकता, 100 के 100 बंदे नहीं एंटर हो सकते, 1000 के 1000 नहीं। 100 में से 33 बंदे एंटर होंगे या 1000 में 330 बंदे एंटर होंगे, और वो भी डिस्टेंस रख के। ठीक है जी। आगे चलेंगे। तमाशा गाहें, मतलब वहां पे थिएटर ही हो गए। ठीक है। और ये जो बंद थिएटर है, बिल्कुल क्लोज्ड है, इसके अंदर 50 से ज्यादा बंदे नहीं इंटर हो सकते। फिलहाल 50 से ज्यादा बंदे नहीं इंटर हो सकते। अब आते हैं जी, आप मिसाल के तौर पे हमारा जो तल्लक है क्रिकेट से है, अगर हम क्रिकेट खेलते हैं, हमारा तो क्रिकेट में वैसे ही बड़ा डिस्टेंस होता है, लेकिन खेल कूद के मैदान में तमाशाई जो है खुले मैदान में 400 से ज्यादा तमाशाई जो है वो हमें देखने के से ज्यादा एंटर नहीं हो सकते।
बंद जगहों पे 50, बिल्कुल जो छोटे छोटे बंद जगह, थैलमा थिएटर, एक होता है बड़े, जिसमें मैंने आपको बताया कि अगर उसके अंदर उसका जो अफोर बड़ा है तो उसके अंदर 100 का अफोर है तो 33%। अगर बिल्कुल बंद है, छोटा सा, देखा सेल में किसी के अंदर जो है वो बिल्कुल छोटी छोटी जगह बनी होती है, उसके अंदर सिर्फ 50 बंदे। अगर आपकी कोई क्रिकेट का मैच हो रहा है, कोई ऐसा मैच हो रहा है खुली फिजा में, आपको इजाजत मिलती है तो मैक्सिमम 400 लोग इकट्ठे हो सकते हैं, वो भी जो है डिस्टेंस को बरकरार रखते हुए सोशल। अब आते हैं मजहबी सेंटर्स की तरफ। मजहबी सेंटर्स जो है कल्चरल, मजहबी, तमाम मज़ाहिब के लोग, सिख, ईसाई, मुसलमान, यहाँ पे जो हमारे पास इंफॉर्मेशन है, कमी बेशी अल्लाह माफ करे, और मजीद हम इनको वक्त के साथ साथ जो है कायम भी है, मजीद जो है वो बढ़ाते रहेंगे आपकी इस इंफॉर्मेशन को। 50% इनको भी इजाजत देने के चांस है। मसलन जहां पे एक मस्जिद में लोग इकट्ठे होते थे 1000, वहां पे 500 हो सकेंगे, लेकिन वो डिस्टेंस वो अपनी अफोरों के हिसाब से, यहाँ पे भी अफोर अगर बंद है तो बंद जो है अफोरों की और कंडीशन होगी, वो आप कंसल्ट कर सकते हैं। इसी तरह अब हमारा जो है बहुत ज्यादा तबका जो है रेस्टोरेंट से वाबस्ता है, तो रेस्टोरेंट की अफोर जो है, गुंजाइश जो है, उसे आधा कर दिया गया, 50%। 50% उसकी अफोर कर दी गई है। मसलन एक रेस्टोरेंट में आगे 100 टेबल लगा हुआ है तो आप 50 आप लगा सकते हैं, लेकिन सोशल डिस्टेंस आपने बरकरार पे भी रखना है। अब डिपेंड है आपका अफोरो जो है, एक गवर्नमेंट किस अफोरो की बात कर रही है, किस गुंजाइश की बात कर रही है, और हम किस गुंजाइश की बात कर रहे हैं। ठीक है, अगर एक रेस्टोरेंट के अंदर 100 टेबल लगे हुए हैं तो आपको आधे रिड्यूस करने होंगे, और अभी से आप तैयारियां कर रहे हैं। इसी तरह डोनर है, आपके अगर वहां पे जो है मुख्तलिफ बड़े बड़े हॉल्स हैं, उसके अंदर आगे 50 टेबल है तो आपको 25 करने होंगे, 25 है तो 12 करने होंगे, 12 है तो 5 करने होंगे। इस हिसाब से कंडीशंस जो है आपके लिए चेंज होती जाएंगी। जैसे जैसे हमारे पास मजीद जो है वो इंफॉर्मेशन आएगी तो हम आपको देते हैं, ये भी 11 मई को खोल सकेंगे। ठीक है जी। उसके अलावा जो है फासला, सोशल डिस्टेंस जो है, उस पर कोई गुंजाइश नहीं है। अगर आप कानून की खिलाफ वर्जी करते हैं, आपका कोई डोनर है, रेस्टोरेंट है, या कोई इस तरह की कोई भी चीज है, या आपकी कोई दुकान है, पेलोकेरिया है, या मेरा ऑफिस है, अगर हम सोशल डिस्टेंस का जो है वो नहीं करेंगे। अब मेरी अफोरो है मेरी दुकान के अंदर, मिसाल तौर पे नॉर्मल रात में हम 30 बंदे 35 की अफोरो है मेरी दुकान में, तो अब ये होगा कि हमें जिस तरह मेरा स्पेस है उस हिसाब से 3-4 से ज्यादा बंदे जो है वो इंटर नहीं हो सकते, ज्यादा से ज्यादा 5 बंदे इंटर हो सकते हैं, अंदाजा कर लें। डिपेंड है साइज दुकान का। अगर बाजुकात ऐसा है कि कई बहुत बड़े बड़े हाल हैं, उन हाल में अगर आप जो उसकी अफोरो है वो ज्यादा है गुंजाइश, तो उसकी कंडीशन के हिसाब से हम जो है आपको बताते चलेंगे। लेकिन 50% रेस्टोरेंट के लिए, डोनर के लिए और मजाहिब के लिए भी ये मुख्तस की गई है। आगे चलते हैं जनाब उन लोगों की तरफ जिन लोगों ने प्रैक्टिकल किए हुए थे गाड़ियों के और किसी खास चीजों के, मिसाल के तौर पे 2 साल का प्रैक्टिकल का टाइम होता था, तो ये जो और उसके अलावा जो भी अगर और उन्होंने किसी किस्म के कोई लाइसेंस का जो है थ्योरी कर ली थी, लेकिन उनकी डिस्टर्ब हो गए, इस वजह से उनकी खत्म हो गई इस दौरान, या खत्म होने वाली है, तो जो दौरानिया रहा है इसका कोरोना वायरस की इमरजेंसी का, वो टाइम जो है वो नहीं शामिल किया जाएगा, वो टाइम बीच में शामिल नहीं होगा। आगे चलते अदालतों को, जो अदालतों की वजह से परेशान थे लोग, अदालती जो केसेस उनके नहीं लग रहे, 100 मसाइल थे उनकी, हंगामी बुनियादों पे अदालतों को 11 मई से जो है स्टार्ट करने का ऑर्डर कर दिया गया, जो कि अपनी पूरी जो है जोर शोर से इंशाल्लाह वापस आएंगे और आपके जितने भी केसेस हैं वो निपटाए जाएंगे। हमारे पास जो इंपॉर्टेंट न्यूज है जो अभी हम आपको शेयर भी करेंगे, जिनके बारे में आप सवाल भी कर रहे हैं, अटोनमस जितने भी हैं, बार्सिलोना के अटोनमस, सिर्फ ये बार्सिलोना के अटोनमस की बात होगी। अभी मेरी टीम शेयर करती है ये खबर भी और वो ईमेल भी, जहां पे आपने जितने भी अटोनमस हैं उनको 300 यूरो जो है वो देने का ऐलान किया है, जो इस कोरोना वायरस की वजह से डिस्टर्ब हुए हैं, सिर्फ बार्सिलोना के अंदर, जिनकी पाद्रोमिंतो या जिनका कारोबार बार्सिलोना के अंदर है। ठीक है, और ये उनकी जो वेबसाइट है जहां पे आपने ये अजूदा अप्लाई करना है, और इस अजूदा की अप्लाई 300 यूरो की अजूदा की अप्लाई जो है वो डेट है 20 मई से लेकर 30 सितंबर तक, मतलब है कि 20 मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, 4 महीने,
لگ بھگ بنتے ہیں. ابھی میری ٹیم شیئر کر دی ہے تو میں اسکرین پہ بھی شیئر کر دیتا ہوں آپ کے ساتھ کہ یہ کون سی جگہ پہ آپ اپلائی کر سکتے ہیں. 300 یورو کا اجودہ. یہ لیں جناب, یہ جناب مکمل ڈیٹیل آپ کے سامنے اسکرین پہ. بارسلونا سٹی کونسل جی یہ دیکھیں 300 یورو کی امداد دے گی, جس میں جو آپ 20 مئی سے لے کے 30 ستمبر تک درخواستیں دے سکتے ہیں. نوٹ فرما لیں اسکرین پہ جو ہے www.barcelonaactiva.cat/autónomos, اس کے اوپر آپ نے وزٹ کرنا ہے. آپ کے پاس 300 یورو جو بارسلونا کے اٹونوموس ہیں ان کے پاس 300 یورو جو ہے وہ اجودہ اپلائی کرنے کے لیے ٹائم ہے 20 مئی سے لے کے ستمبر تک. ٹھیک ہے جناب, آگے چلیں جناب, آگے چلیں. اس کے بعد آپ کے سوال لیں گے بڑی ڈیٹیل کے ساتھ. آپ کا سوال جو ہے, آپ کا نام سکرین پہ لیں گے, ہم آپ کا سوال سکرین پہ لیں گے اور پورا ہم لیں گے 8-10 سوال ہی. اگر زیادہ ٹائم ہوا تو ہم زیادہ بھی سوال لیں گے. آپ کا سوال سکرین پہ لایا جائے گا اور اس کا مکمل جواب دیا جائے گا. آگے چلیں, آخری انفارمیشن ہے, غور سے سن لیں. جو لوگ یہ شکایت, یہ بڑی امپورٹنٹ انفارمیشن ہے, جو لوگ یہ شکایت کرتے ہیں, آج ہم نے اپنے چینل پہ ویڈیو بھی اپلوڈ کی. خرم آپ جو ہے وہ میری ٹیم میں میرے دوست خرم ہے, ان کو میں گزارش کروں گی وہ لنک بھیج دیں ہمیں, جو یوٹیوب کا لنک ہے جس پہ ہم نے اپنی ویڈیو بھی چڑھائی ہے. ماسک کی جو آفیشیل قیمت ہے, جو دیکھیں ہم ان پہلے لوگوں میں سے تھے, یہ ہماری ٹیم تھی جب ہم نے کہا تھا کہ ماسک کی آفیشیل قیمت جو ہے وہ فکس ہونے جا رہی ہے. تب ہم نے یہ نہیں بتایا تھا کتنی فکس ہونے جا رہی ہے, لیکن ہم نے بتایا تھا کہ وہ فکس ہونے جا رہی ہے. تو 96 سینٹ ماسک کی قیمت فکس کر دی گئی ہے. ٹھیک ہے جی, یہ ہے جی اسے کیا کہتے ہیں, خرم ابھی شیئر کر دیتے ہیں آپ کے ساتھ لنک. اچھا, ماسک کی قیمت 96 سینٹ. اب اگر آپ کے پاس میڈیکل کارڈ ہے, آپ گھر کے, اب اندازہ کریں, یہ میں نے تجربہ کیا, میں تجربے کے بغیر جو ہے وہ بات نہیں کرتا. یہ ویب سائٹ ہے, میں اکیلی بھی آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں. یہ ویب سائٹ ہے جس کے اوپر 300 یورو آپ ہیلپ لے سکتے ہیں. شبیر احمد عثمانی صاحب ہماری ٹیم کے ذاتی ہیں, ہمارے ساتھ موجود ہیں بیک پہ, وہ ہمارے مکمل سپورٹ کر رہے ہیں. اس طرح غفور قریشی صاحب, رانجا صاحب, مچھانہ صاحب اور میاں عامر صاحب اور خرم شہزاد صاحب. جی تو 96 سینٹ ماسک کی قیمت ہے. یہ آخری انفارمیشن ہے, اس کے بعد سوالوں کی طرف چلتے ہیں. اگر آپ کے گھر میں 6 فرد ہیں جن میں 6 کارڈ ہیں میڈیکل, 6 کارڈ اٹھائیں, 6 کے 6 فارماسیا پہ لے جائیں. ٹھیک ہے, 6 کے 6 کارڈ جو ہے وہ فارماسیا پہ لے جائیں اور انہیں کہیں جی ہمیں ماسک دیں. وہ 6 ماسک آپ کو بالکل فری دیں گے. یہ اویلیبل ہے, ایک دن نہیں ہوگے, ختم ہو جائیں گے, ہو چکے ہوں گے, لیکن آپ کہیں جی کب آنے. ٹھیک ہے, آپ کا کہیں جی کب. یہ جی ویب سائٹ آپ کو ابھی شو کر دیتے ہیں. یہ ویب سائٹ ہے, ٹھیک ہے جی, سوری میں ابھی کوشش کرتا ہوں. یہ ویب سائٹ, ہاں جی, یہ ویب سائٹ ہے جس کے اوپر ہم نے ماسک کی انفارمیشن دی گئی. ای او پاک ہمارے دوست ہیں خرم شہزاد صاحب, وہ ہمارے ساتھ بھی ٹیکنیکل جو ہے ٹیم میں شامل ہیں. اس ویب سائٹ پہ آپ جو ہے وہ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے جی, یہ لیں جی. اب ہم کیونکہ فارماسیا کی آپ سے کر رہے تھے بات, تو یہ لیں فارماسیا کے حوالے سے بھی آپ یہ نوٹ پڑھ لیں. 96 سینٹ کی, اگر آپ کے پاس میڈیکل کارڈ نہیں ہے تو 96 سینٹ تب ریٹ ہے. کوئی بھی بندہ 2 یورو کا ماسک بیچتا ہے, 3 کا بیچتا ہے, 4 کا بیچتا ہے, 5 کا بیچتا ہے, فوراً پولیس ایسا نہیں کر سکتا. اور پاکستانی دکاندار, ایشین دکاندار, اردو سمجھنے والے, میں نے دیکھا کہ آپ 1 یورو کا ماسک بیچ رہے ہیں, مسئلہ کوئی نہیں ہے, 4 سینٹ کوئی فرق نہیں, لیکن آپ پہ کوئی ایکشن ہو سکتا ہے. اپنی پرائز فوراً 96 سینٹ کریں. ٹھیک ہے, کیونکہ یہ ضرورت کی چیز ہے. کسی بھی ایمرجنسی کی صورت میں ضرورت کی چیز کے اوپر پروفٹ, ناجائز پروفٹ لینا وہ ایک جرم ہے. 96 سینٹ ماسک کی پرائز ہے گورنمنٹ کی طرف سے. اگر آپ کے پاس میڈیکل کارڈ ہے, بہت امپورٹنٹ چیز ہے, میڈیکل اگر آپ کے پاس کارڈ ہے تو اس صورت میں آپ کو ماسک فری ملے گا. اب آپ کا سوال ہے کیا یہ ماسک ایک مرتبہ ملے گا, اس کے بعد یہ ماسک نہیں ملے گا؟ تو جواب ہم نے آج اس ویڈیو میں بھی آپ کو دیا, جو ہم نے آپ کو شیئر کی. ہر ہفتے آپ 1 ماسک لے سکتے ہیں. اب آپ کا سوال ہوگا کیا ہر ہفتے میں ماسک فری لے سکتا ہوں؟ نہیں, پہلا ماسک فری ملے گا. اچھا, یہ ان لوگوں کے لیے بھی انفارمیشن ہے جن لوگوں کے پاس پیپر نہیں ہے لیکن ان کا میڈیکل کارڈ بنا ہوا ہے, وہ لوگ بھی لے سکتے ہیں, ڈرے نہیں.
ٹھیک ہے, لیکن ابھی نہ نکلیں پلیز, یا کسی ساتھی کو دے بھیجیں. آپ خود نہ نکلیں, آپ کو ریکمینڈ کرتا ہوں میں کہ آپ خود نہ نکلیں. سمجھ آئی؟ یہ دیکھیں عمر صاحب بھی آگے ہمارے ساتھ. جو لوگ اللیگل, میں نہیں کہوں گا, جن لوگوں کے پاس پیپر نہیں ہے وہ اپنا کارڈ کسی دوست کو دے اور وہ بھی ماسک لے سکتے ہیں. آپ ہر ہفتے ایک ماسک لے سکتے ہیں, لیکن پہلا ماسک فری ہے. ہر ہفتے ایک ماسک لے سکتے ہیں. ہر ہفتے بعد آپ کا آٹومیٹک جو ہے میڈیکل کارڈ جو ہے اس کے اوپر نیا ماسک کی آپشن آ جائے گی, لیکن ہر دوسری مرتبہ آپ کو 76 سینٹ دینا ہوں گے. 20 سینٹ آپ بچا سکیں گے, 20 سینٹ آپ کو گورنمنٹ دے گی. مطلب جب تک گورنمنٹ کی طرف سے یہ پابندی ہٹتی نہیں ہے تب تک آپ نے ماسک پہنا ہے, اور ہر ہفتے آپ ایک ماسک لے سکتے ہیں. اور ماسک جو ہے پہلی مرتبہ فری ہوگا, لیکن ہر نیکسٹ ٹائم 76 سینٹ جو ہے وہ دینے ہوں گے. ایک اور بڑی نیوز ان لوگوں کے لیے, آپ کہیں گے یار قطنونیہ سے باہر والے جو سننے والے ہیں ہمیں وہ اکثر شکایت کرتے ہیں کہ آپ زیادہ اعلانات قطنونیہ کے حوالے سے کرتے ہیں, تو ہمارے پاس قطنونیہ کے حوالے سے نیوز ہوتی ہیں. جن بندوں کا ایودا نہیں, پارو نہیں, کچھ بھی نہیں, کھانے کو کچھ نہیں, گورنمنٹ قتلان نے ہنگامی طور پہ 200 یورو دینے کا اعلان ان کے لیے کیا ہے. پلیز میری اگر ٹیم میں سے کچھ سن رہا ہے تو وہ خبر دے, میں تاکہ اسکرین پہ اپلوڈ کر سکوں. قتلان گورنمنٹ کی طرف سے جن کی کوئی ایجودہ نہیں, کوئی پارو نہیں, کوئی چیز نہیں, لیکن ان میں بغیر پیپروں والے لوگ نہیں آتے, معذرت ہیں, سوری. آپ جو ہے ہمارے لیے بہت بڑا جو ہے وہ, آپ ہمارے سے ہٹ کے بھی بہت بڑے امتحان سے گزر رہے ہیں. ہم شرمندہ ہیں آپ کے لیے, آپ کے سامنے, لیکن فی الحال ایسی کوئی ہیلپ کا اعلان نہیں کیا گیا. اللہ کرے ان کی جو ہے آنکھیں کھلیں تو آپ کے لیے کوئی لیگل اعلان کر دیں. قتلان گورنمنٹ کی طرف سے, سمجھائی, 200 یورو ایسے لوگوں کے لیے جن کے پاس نہ ایجودہ ہے, نہ پارو ہے, کچھ بھی نہیں ہے, ہنگامی طور پہ اعلان کیا ہے. تو میرے دوستو یہ تھی انفارمیشن, اور یہ میری ٹیم کی انتہا کی محنت ہے. یہ دیکھ لیں, انتہا کی محنت ہے, اور آپ آن لائن بھی دیکھ رہے ہیں ان کی انتہا کی محنت, اور بیک پہ بھی دیکھ رہے ہیں ان کی انتہا کی محنت. اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے. اور یہ ہم خدا کے لیے کر رہے ہیں, اللہ کے لیے, فی سبیل اللہ. کوئی اس کا جو ہے وہ ہمیں معاوضہ نہیں چاہیے, ہمیں دعائیں چاہیے, اور انشاءاللہ آپ کی دعاؤں کی وجہ سے ہمارے پاس اللہ کا دیا ہوا سب کچھ ہے, اور ہم کوشش کریں گے آپ تک جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ انفارمیشن پہنچا سکے. میری ٹیم میں کسی کے پاس انفارمیشن ہے جی لکھی ہوئی تو وہ شفٹ کر دیں. لکھی ہوئی ہے 200 یورو ایجودہ والی, جو کہ قطلان گورنمنٹ کی. ابھی آپ کے سوال لیں گے, جو بھی سوال آئے گا کوشش کریں ہم سوال لیں, آپ کو اسکرین پہ لیں گے آپ کے سوال کو بھی, اور آپ کا نام لے کے باقاعدہ آپ کا سوال لیں گے. تو سوالات کی طرف بڑھتے ہیں جی, ہمارے پاس ٹائم ہے, ایزی ہو کے سوالات کریں, اور تاکہ یہ لیں جی, یہ بھی انفارمیشن آپ کے ساتھ آ گئی جناب والا. آرام سے سوال کریں, میں ایک منٹ انفارمیشن دے لوں 200 یورو والی. یہ لیں, یہ انفارمیشن 200 یورو والی آپ کے سامنے آ گئی, اور یہ بھی آپ اردو میں پڑھ سکتے ہیں, یہ بعد میں بھی پڑھ سکتے ہیں آپ, ایسی کوئی بات نہیں. تمام جتنی بھی ریکارڈنگ ہے تمام ہم سیف رکھتے ہیں, اور یہی ہماری ٹیم کا کمال ہے. دھا کی محنت کر رہے ہیں یہ 6-7 لوگ, اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر دے. میں اپنی ٹیم کے سر پہ ہوں جی, ان کی محنت کے بغیر میں کچھ بھی نہیں. سوالات کا سلسلہ بڑھاتے ہیں جی. پہلا سوال لیں گے جناب, آگے جناب عبداللہ اے بی صاحب کا پہلا سوال لیں گے, اسکرین پہ لاتے ہیں جی عبداللہ صاحب. لو جی آگے جی عبداللہ صاحب. ملک صاحب, عبداللہ اے بی احمد صاحب. ملک صاحب میرا یہ سوال ہے, ارتق کب آئے گی, اور دوسرا oficina Hacienda Registro Civil Seguridad Social کب تک اوپن ہوں گے. ہم آپ کا سوال سکرین تک پہ ہی رکھیں گے جب تک ہم آپ کا جواب نہیں دیتے. ارتے جو ہے, جو ہمارے پاس نیوز ہیں, عبداللہ اے بی احمد صاحب مئی میں اکٹھی آئے گی, مارچ کی اور اپریل کی. آفس جو ہے وہ ایمرجنسی کے بعد کھلنے کا بھرپور امکان ہے, اور وہ ہم ہمیشہ سیتا کے ساتھ ہوں گے, بغیر سیتا کے آپ کو اٹینڈ نہیں کریں گے. عبداللہ اے بی احمد صاحب بہت شکریہ. اگلا سوال لیں گے جی ہم سکرین پہ. ہاں جی, اگلا سوال لیں گے جی ملک صاحب. آج جی جناب, یہ دوست ہیں جی ہمارے زہیب عباسی صاحب. زہیب عباسی صاحب بہت شکریہ, آپ نے ہمیں جوائن کیا. آپ کا سوال ہے جی ملک صاحب, آپ نے بولا تھا کہ کرکٹ سٹیڈیم میں 400 بندوں کی گنجائش ہے,
उस हिसाब से कम, मेरे पास फुटबॉल की इंफॉर्मेशन नहीं है। खुली जगह की बात हो रही है, खुली जगह ओपन की। जो कैंप नो की बात कर रहे हैं, कैंप नो बंद है, ठीक है, बंद है। और अगर इस तरह की कोई एक्टिविटी, अभी तक तो कोई इम्कान नहीं है, अगर एक्टिविटी दोबारा होती है, मैचेस दोबारा होते हैं जोएब अब्बासी साहब, तो वो सिंध पब्लिक को होंगे, जहां तक मेरा अंदाजा है, जहां मेरा तजर्बा है स्पोर्ट्स के साथ। मैं बहुत, सबसे ज्यादा मैं कानून से ज्यादा स्पोर्ट्स के बारे में मैं अटैच हूं, और मेरी इंतहा की दिलचस्पी होती है। मैं स्पोर्ट्स की को खबर छोड़ता नहीं हूं। और मैं आपको आपके दोस्तों से ये बताता चलूं, मुझे पसंद नहीं है बताना कि मैं फैन किसका हूं, क्योंकि मैं फैन आप सबका हूं, लेकिन बार्सिलोना एफसी हमारे दिल में बसता है। महसूस ना करें मैड्रिड वाले, los madridistas no deben preocuparse, soy culé y seré culé toda la vida, pero ये मेरे ऑप्शन है, कोई ऐसे मजाक की हद तक है। मलक साहब सुन रहे हैं, बड़े जज्बाती है हमारे माद्रिदिस्ता है, इंशाल्लाह वो रोन के वापस आएंगे। अगला सवाल जी, सर पाकिस्तान कौंसलेट सीता देती है? जनाब सवाल है सर, काशिफ शहजाद साहब सॉरी सॉरी जनाब, सॉरी, मैं ठीक हूँ, वैसे थोड़ा सा खांसी आ गई अल्हम्दुलिल्लाह। बाद लोग बड़े परेशान होते हैं, बाद में मैसेज करना शुरू कर देते हैं, मलक साहब खैरियत तो है, अल्लाह का फजल है फिलहाल। सर पाकिस्तानी कौंसलेट सीता देती है? जी काशिफ साहब, अगर आपको कोई इमरजेंसी काम नहीं है, अगर आप नहीं समझते कि आपको किसी मजबूरी के तहत कौंसलेट जो है वो जाना है, तो आप सब्र कर जाए, 9 मई के बाद आप कोशिश करें कौंसलेट जाएं। कौंसलेट हमारी वाहिद दुनिया की कौंसलेट है। सीजी इमरान अली साहब और उनकी पूरी टीम को हमारे इस प्लेटफॉर्म से खराज तहसीन और सलूट है। वो काम कर रहे हैं, लेकिन हंगामी बुनियादों पे, कोई ऐसी डेड बॉडीज है उनके हवाले से, कोई अर्जेंट पासपोर्ट है, कोई हजारों ऐसे मामला हैं, लेकिन वो काम कर रहे हैं। हमारी कौंसलेट खुली है। अगर आप समझते हैं आपकी मजबूरी है काशिफ शहजाद साहब, तो आप सीता लेके वैसे भी कौंसलेट जा सकते हैं। अगर आपकी कोई मजबूरी नहीं, तो प्लीज 9 मई का इंतजार कर लें। सॉरी सर, आगे चले जनाब। मोहम्मद तैयब साहब को शामिल करते हैं जी स्क्रीन पे। मोहम्मद तैयब साहब, सर मैंने पारो अप्लाई की थी, चेक किया है, अभी तक नहीं लगी, कब तक इंतजार करना होगा? देखें, मुख्तलिफ किस्म के मसाइल आ रहे हैं दोस्तों। जरूरी नहीं कि आपकी पारो लगे, जरूरी नहीं आपका इर्ते पास हो। बहुत ज्यादा लोगों ने इर्ते किया है, पारो अप्लाई किया है, लेकिन टेक्निकल बुनियादों पे या उनकी गुजाती कमी कमजोरी की बुनियादों पे जो है पारो नहीं भी लग रही। मैं अपनी टीम से गुजारिश करूंगा, ऐसे नंबर हमारे साथ शेयर करें जिन पे हम इनको इंफॉर्मेशन दे सकें कि ये फोन करके पता कर सकें, या वो लिंक शेयर कर दें पारो वाला, जहां पे कंसल्ट कर सकते हैं खुरम शहजाद साहब, भाई खुरम भाई, या और कोई दोस्त है हमारी टीम में से, ताकि मैं मोहम्मद तैयब साहब को लिंक दे सकूं। तो अगर आपकी पारो नहीं लगती, तो जब दफ्तर खोलेंगे आप वहां पे जाकर इकलामार कर सकते हैं। अगर कोई टेक्निकल बुनियादों के ऊपर अगर पारो नहीं लगी, तो वो भी पारो दी जाएगी जो आपका टाइम जाया हुआ है, और वो भी बीच में लाजमी शामिल की जाएगी। मोहम्मद तैयब साहब, ठीक है सर, बहुत शुक्रिया तैयब साहब, आपने ज्वाइन किया, आप हमारा प्रोग्राम सुनते हैं, अल्लाह ताला आपको खुश रखे। सर आगे चले जनाब, हम सवाल शामिल करते हैं जनाब सभी गुजर साहब का। सर पुलिसिया नासियनाल कब ओपन हो रही है नीए लेने के लिए? जो नीए लेने हैं, जिनके कार्ड बने पड़े वहां पे, बहुत ज्यादा ऐसे लोगों की तादाद है, फिंगर देने हैं। मेरे ख्याल में पुलिस जो है वो कुछ ना कुछ जो है उन्हें फैसला करना होगा, कुछ ना कुछ हंगामी बुनियादों पे जो है वो मामलात है, वरना ये मामलात बहुत बिगड़ जाएंगे। इंशाल्लाह उम्मीद है कि नेशनल पुलिस जो है वो भी बाकी कारोबार की तरह या बाकी सरकारी इदारों की तरह 11 मई को खुलेगी। लेकिन इंशाल्लाह मजीद जैसी मालूमात सभी गुजर साहब हमारे पास आती है, तो हम आप तक अपने प्लेटफॉर्म के जरिए, अपनी टीम के जरिए पहुंचा देंगे। अब्दुल रहमान लंगड़िया साहब का सवाल शामिल करेंगे, वो हमारे साथ मौजूद है प्रोग्राम में जी। रेस्टोरेंट के लिए क्या ऐलान हुआ है, कब तक खोल सकते हैं? पाराजिबार और डोमिसिलियो के अलावा 11 मई को इंशाल्लाह, अगर खैर खैरियत रही। लेकिन वो वाला रश लंगड़िया साहब नहीं लगा सकते, जलसे जुलूस मना होंगे वहां पे। वैसे भी अब सियासी पार्टियों को जो ना, हमने वजीरों मुशीरों को तो हमने तो अगर कुछ दिन और इंतजार करना, हम तो इनका बाइकाट करने जा रहे हैं, और आप इस बाइकाट में शामिल होंगे। लेकिन हम ये नहीं चाहते कि आपके रेस्टोरेंट पे कोई असर पड़े। आप जैसे जुलूस भी कराएं, आप पार्टियां भी करें, लेकिन आपकी अफोरो जो है, आपकी गुंजाइश, उसको 50% आपने कम करना होगा। आगे अगर आप 100 बंदों को रोटी देते हैं अपने रेस्टोरेंट के अंदर, तो आप 50 बंदे एंटर कर सकते हैं।
अगर आपके फोरम में 33 बंदों की गुंजाइश है तो आप 12 बंदे जो है वो उनको खाना खिला सकते हैं, और सोशल डिस्टेंस टेबल दूर दूर लगाने होंगे, सफाई सुथराई का बड़ा ख्याल रखना होगा। बहुत शुक्रिया अब्दुल रहमान लंगड़िया साहब, आप हमारे साथ शामिल हुए प्रोग्राम में, अल्लाह ताला आपको जज़ा दे। अगला सवाल एंटर करते हैं 10 मई को। आगे जनाब पहली रेजिडेंसी, ये हम शामिल करेंगे सवाल जनाब शहराज बशीर चौधरी साहब का। शहराज बशीर चौधरी साहब, हम आपको अपने प्रोग्राम में वेलकम करते हैं। पहली जान रेजिडेंसी लेने के लिए 11 मई को इंशाल्लाह, अल्लाह की ज़ात ने खैर खैर की, शहराज बशीर चौधरी साहब इंशाल्लाह आप रेजिडेंसी लेने जा सकेंगे। अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर दे, आपने हमारा प्रोग्राम सुना। अगला सवाल शामिल करते हैं जी। अगला सवाल है जी जनाब वकार चेमा साहब का, फ्लाइट इंफॉर्मेशन पार्क से प्लीज, कोई इंफॉर्मेशन नहीं है। इंशाल्लाह हम जल्द एक ऐसे जो है जो जिम्मेदारान हैं उनके साथ लाइव उनको लेंगे अपने प्रोग्राम में और उनसे पूछेंगे, आप तैयार रहें। हम एक दिन अपना अकेला प्रोग्राम किया करेंगे और एक दिन किसी भी प्रोफेशनल के साथ अपना प्रोग्राम करेंगे, और जैसी मालूमात आती हैं, मई तक कोई उम्मीद नहीं है इंशाल्लाह, उसके बाद जो है फ्लाइटें खुलेगी। मलिक, अगला हम सवाल करते हैं जी, इरते के लिए नंबर एक आया जी, ये नजम मलिक साहब कहते हैं कि ये नंबर है जी, नोट फरमा ले। अगर आपने लाइव कॉल करके जो है लेनी है इंफॉर्मेशन, ये स्क्रीन के ऊपर नंबर है 90080006। आगे चलते हैं जनाब, सवाल अगला शामिल करेंगे हम जनाब मलिक साहब, टैक्सी सेक्टर कब ओपन होगा? टैक्सी सेक्टर जनाब ओपन ही ओपन है इंशाल्लाह। ये पाबंदियां जो है आपका डबल सवाल एंटर हो गया जनाब, एक ही सवाल हम एंटर करेंगे तो हम अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं जनाब। भाई जी पेपर पास हुए हैं, फिंगर के लिए सीता कब ओपन होगा? फिंगर के लिए सीता जो है उम्मीद है कि कोई हंगामी बुनियादों पे मोहसिन हसन साहब ये काम करेंगे, वरना जितने लोगों के सीता रित्रासार हो गए, पीछे हो गए, ये नॉर्मल अगर रूटीन पे चलते हैं तो बहुत मुश्किल है मोहसिन हसन साहब को ऐसा हल इनको निकालना होगा। मेरी जहां तक नॉलेज है या मेरी टीम का नॉलेज है तो 11 मई तक इंशाल्लाह ये सीता ओपन हो जाएंगे। आगे सवाल हम शामिल करेंगे जनाब आतिफ साहब का। आतिफ गोंदर साहब क्या कहते हैं जी? आतिफ गोंदर साहब कहते हैं सलाम इमरान भाई, बैंक प्रस्तावों की मोराटोरियो का कर रहे हैं, इस बारे में प्लीज। हमने कहता एक प्रोग्राम किया, अब आप अगर आतिफ गोंदर साहब हमें हमारी जो पुरानी वीडियोस उसके अंदर जाए, उसके अंदर हमने एक स्पेशल प्रोग्राम किया था कि हर तरह की मोराटोरिया कर रहा है बैंक। आपके सवाल के जवाब में बहुत ज्यादा लोगों को इन्फॉर्मेशन मिलेगी। आपकी हिपोथेका की मोराटोरिया हो रही है, आपने अगर कोई कर्जा वगैरह लिया हुआ है वो सस्पेंड हो रहे हैं। इस इमरजेंसी के दरमियान कोई भी जो है आपकी किस्त या ऐसी अकसाद नहीं काटी जाएंगी अगर आपके पास नहीं है। आपने बैंक के साथ डील करनी है और मोराटोरियो सेन पर सेन हो रही है। बहुत शुक्रिया आतिफ गोंदर साहब, आप हमारे साथ शामिल रहे, शामिल हो इस प्रोग्राम में। अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर दे, इंशाल्लाह फिर मुलाकात होगी। जनाब जावेद अख्तर साहब को हम शामिल करते हैं। मलिक साहब डोनर 4 मई को पारा के लिए खोल सकते हैं। 4 मई को पर ये बार जो है जावेद अख्तर साहब, आपके सवाल का जवाब ये, पहले दिन से पर ये बार हो रहा है, पहले दिन से कोई पाबंदी नहीं है। डोमिसिलियो भी कर रहे हैं और लोग जो है पोर्टा पे आते हैं और परजिबार भी करते हैं। आपको किसी ने गलत इंफॉर्मेशन दी, अगर पुलिस ने अगर आपके ऊपर पाबंदी लगाई तो मैं नहीं कह सकता, वरना आप पहले दिन से जो है वो परजिबार कर सकते हैं, के लिए खोल सकते हैं डॉलर, और अब तो बिल्कुल खोल सकते हैं परजिबार और डोमिसिलियो के लिए। जवेद अख्तर साहब शामिल हुए आप हमारे साथ, बहुत शुक्रिया, अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर दे। जनाब आगे चले जनाब, हम सवाल शामिल करेंगे अपने भाई का, चौधरी अदनान इजाज ढल का, अयुतमिंदो और रखिस्तो सिविल ऑफिसिना वगैरह कब ओपन होंगे? आपके सवाल से कितना के से बहुत ज्यादा लोगों को जवाब मिल जाएंगे। इंशाल्लाह उम्मीद है कि 11 मई के बाद ये ओपन हो जाएंगे, लेकिन आप धावा नहीं बोल सकते, बगैर अपॉइंटमेंट के नहीं जा सकते। अब उन्होंने तय लहे अमल क्या करना है, मेरे ख्याल में उनको प्रायोरिटी देंगे जिन लोगों के ऑलरेडी सीता है, उनके रीशेड्यूल किए जाएंगे सीता अपॉइंटमेंट, और उसके बाद आप सीता सिस्टम की बुनियाद पे ही जा सकते हैं। कभी रिखिस्तो सिविल यूनतमिन तो ये नहीं चाहेगा कि 500-500 बंदा उनके पास इकट्ठा हो जाए और दूसरे दिन जो है वहां से खबर आए कि यहाँ से कोई कोरोना वायरस किसी को लग गया तो वो पक्की बंद हो जाए। तो सीता के बगैर ये सिस्टम नहीं होगा। वो आप सीता का सिस्टम क्या करते हैं, 11 को खुलेंगे जरूर, लेकिन सिस्टम क्या होगा सीता का वो हम आपको बताते जाएंगे। बहुत शुक्रिया। अब हम आखिरी सवाल शामिल करेंगे, और उसके अलावा कम्युनिटारिया कार्ड ऑनलाइन अप्लाई हो रहा है। आज ये सवाल बड़ा इंपॉर्टेंट है, बहुत
آن لائن کے حوالے سے جو بڑا تجربہ کامیاب رہا، آن لائن کا سسٹم میڈرڈ اور بارسلونا کے اندر ہے صرف، جن کے سیتاس تھے کئی مورشیا کے اندر، ان تمام کے سیتاس آن لائن کر دیے گئے. کہنے کا مطلب ہے کہ ہم آن لائن فائلیں جمع کروا رہے ہیں اور وہ دنوں میں پاس ہو رہی ہیں. ریکوپریشن فیملیار آن لائن ہو چکی ہے، وہ آلریڈی ہی کرونا وائرس سے پہلے ہی آن لائن ہو چکی تھی. کمنیتاریا، آپ کا سوال ہے کمنیتاریا، شیب BCN. تو اگر آپ کی کمنیتاریا رینیو ہونی ہے، مطلب آپ کے پاس 5 سال والی کمنیتاریا ہے، 2 سال والی کمنیتاریا ہے، کیونکہ پہلے 5 سال کا قانون تھا، پھر ابھی گورنمنٹ نے 2 سال کا قانون بنایا، اور پھر 5 سال کی بھی ہے کسی کے پاس 2 سال کے، وہ ساری آپ آن لائن رینیو کروا سکتے ہیں. لیکن انیسیال جو ہے la tarjeta comunitaria inicial, اسے کہتے ہیں régimen general a comunitaria. اگر آپ کے پاس ریزیڈنسی کارڈ ہے آپ کی بیوی کے پاس، وہ چینج کر کے آپ نے کومنیتاریا لینا ہے، یا فرسٹ ٹائم آپ نے کومنیتاریا لینی ہے، اس کے لیے آپ کو سیتا کی ضرورت ہے. میری ایک سوچ ہے، میرا تجربہ کہہ رہا ہے کہ انشاءاللہ وہ دن دور نہیں جب ہر چیز ہی آن لائن ہو جائے گی، جس میں ریگو سوشیال، کومنیتاریا ایتسے. کیونکہ جو کرونا وائرس سے ہمیں بہت زیادہ سبق ملے ہیں اور بہت کچھ سیکھا بھی ہم نے، اور منسٹری نے ایک بہت تجربہ کامیاب کیا ہے، جس میں آپ کو پتہ جن کے سیتے تھے رائگو کے سب کے آن لائن لیے ہیں، اور بڑا جو ہے مزے کا کام رہا، بڑا جو ہے وہ یہ اچھا تجربہ رہا. تو بہت شکریہ. یہی سوال ہم شامل کر سکتے ہیں. آپ اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے. علی عمران صاحب جو ہے وہ کیا کہتے ہیں جی، میرا جواب نہیں دیا میں جا رہا ہوں. ایج نہ کرو علی عمران صاحب، ایسے مت کریں، آپ تو شان ہے جناب. یہ باڈی بلڈر بھی ہیں علی عمران صاحب، اور یہ علی عمران وہ سجی علی عمران صاحب نہیں ہے، یہ ڈولوں والے بڑے بڑے جناب، ان کے ڈولے، اور یہ ڈسکو پہ وہ جو نہیں مار کٹائی والے، جو مار کٹائی نہیں کرتے، یہ ویسے ڈراتے شاتے، یہ وہ والے دوست ہیں. آپ کا کیا سوال ہے بھائی جان؟ ٹھیک ہے، ہاں جی بالکل صحیح مشورہ دیا جی. فاد جاوید، آپ نے بالکل صحیح مشورہ دیا کہ سو جائیے. غفور بھائی ایک اور سوال کرتے ہیں جناب شامل، اور اس کے بعد پھر ہم معذرت چاہیں گے جی. جناب جانی گجر صاحب کا سوال ہے، سر عمران بھائی آپ کا پروگرام بہت اچھا ہے اس مصیبت گھڑی میں تمام. بہت شکریہ سر. یاسر اوان گجر صاحب، جانی گجر شکریہ. یاسر اوان صاحب کا آخری سوال ہے. غفور بھائی پالما دے میورکا کی کوئی خبر کب اوپن ہوگا اور مسجد کب اوپن ہوگی؟ کیونکہ غفور احمد قریشی صاحب سے آپ نے سوال کیا، میں آن لائن ہوں، میں جواب دے دیتا ہوں کہ جو بھی فیصلہ ہوگا وہ اجتماعی فیصلہ ہوگا، انفرادی یا ضلعی بیس پہ فیصلہ نہیں ہوگا. ٹھیک ہے جی، ہمارے ساتھ جب بھی کوئی فیصلہ ہوگا وہ اجتماعی فیصلہ ہوگا، تمام شہروں کے لیے برابری کی بنیاد پہ ہوگا. ٹھیک ہے جناب آگے چلیں. نوید وڑائی صاحب ہیں جناب، جزاک اللہ جناب، ماشاء اللہ صاحب بہت اعلیٰ پروگرام کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو جزا دے. یہ ہیرو ہیں نوید وڑائی صاحب، اور انشاءاللہ دم مرتے دم تک میری زندگی رہی تو کچھ ہیرو ہیں میرے نقش ہو چکے ہیں. ہمارے کوئی ڈاکٹر حضرات ہیں، ڈاکٹر عرفان صاحب ہیں، اور کئی ایسے برکاس صاحب ہیں، یہ نوید وڑائچ ہیں، منہاج کی کئی تدفین کمیٹی سے ہیں، راشن تقسیم کرنے ہیں، یوتھ ہے، اور کئی ہیں. یہ ایسے دوست ہیں جن کے لیے ہمیشہ کے لیے محبت ہے ہمارے لیے، اور یہ ہیرو ہیں اصل میں ریئلٹی میں. اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے. دعا کے لیے ہاتھ اٹھائیں. میں آپ کے سوال کے لیے معذرت چاہتا ہوں. ٹھیک ہے، یہ اتنا بڑا سوال آپ نے بھیج دیا ہے. چودھری ثاقب حسین باسریاں، MC دان کا تلونیا، انشاءاللہ جی کرنے والے پاکستانی، اور کون سا نوید وڑائچ کے لیے نوید وڑائچ جس میں مصر ہے، اور جی عمران علی، بالکل جی ان کی عظمت کو سلام ہے. بالکل آپ نے بالکل صحیح فرمایا. چودھری ثاقب حسین بالکل صحیح فرمایا، یہ ہمارے ہیرو ہیں، یہ ہمارے ہیرو ہیں. ٹھیک ہے سر، تو آپ دعا کی طرف بڑھیں جی. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. یا میرے پروردگار، یا میرے خالق، یا میرے مالک، یا اللہ پہلے دن سے ہم نے اس چیز کا تہیہ کر رکھا ہے کہ ہم نے انشاءاللہ اپنے لوگوں تک جو ہے وہ اچھی سے اچھی انفارمیشن پہنچانی ہے. یا اللہ ہم دل سے نیک نیتی کے ساتھ اپنے لوگوں تک یہ انفارمیشن پہنچا رہے ہیں. یا میرے پروردگار اگر اس کے اندر کمی بیشی آ جائے تو ہمیں معاف فرمائے. ہماری اٹینشن نہیں ہوتی، ہمارا دل ہوتا ہے کہ ہمارے لوگوں تک ہر طرح کی انفارمیشن جو ہے وہ پہنچے. یا میرے پروردگار اگر اس میں کسی قسم کی کمی آتی ہے تو اس کے لیے ہم ہاتھ جوڑ کے معافی مانگتے ہیں.
یا اللہ تیرے آگے بھی معافی مانگتے ہیں، ہماری اٹینشن نہیں ہے، اور اپنے لوگوں سے بھی معافی مانگتے ہیں، اور ہم امید کرتے ہیں کہ یہ جتنے بھی سننے والے ہمارے ساتھی دوست ہیں وہ ہماری کمیاں کوتاہیاں اگر ہم سے ہو گئی ہیں تو وہ ہمیں معاف بھی کریں گے. اور میرے پروردگار اس رمضان کے صدقے، اس عظیم مہینے کے صدقے ہمیں جو ہے اور ہمت دے، اور ان جو عبادات ہیں ان کا جو پرسنٹیج ہے وہ بڑھ جاتا ہے. ہر آدمی جو ہے وہ سجدہ بھی دیتا ہے، دعا کے لیے بھی ہاتھ کھڑا کرتا ہے، اس عبادات میں بھی اضافہ ہوتا ہے. یا اللہ ان عبادات کے صدقے، اس مہینے کے صدقے، ان روزوں کے صدقے، ان نمازوں کے صدقے، ان دعاؤں کے صدقے ہمیں معاف فرما. یا اللہ تو ہماری سن رہا ہے، یا اللہ ہماری جو ہے التجا تو روزانہ سن رہا ہے، اور روزانہ ہمارے حالات میں، ہمارے ملک میں، اس دنیا میں بہتری آ رہی ہے. یا اللہ یہ تیرے بندے ہیں، تیری ہی بندے ہیں، اس میں کوئی فرقہ بازی نہیں، کوئی تفرقہ بازی نہیں. جو ہے تو اپنے بندوں سے بہت پیار کرتا ہے، وہ کسی بھی مذہب سے تعلق رکھتے ہو بہت پیار کرتا ہے. یا اللہ کیونکہ یہ تیری مخلوق ہے، یہ آدم میں سے ہے، پہلے انسان ہے پھر فرقے ہیں. یا اللہ تو جتنا اپنے بندوں سے پیار کرتے ہیں ان سب پہ اپنی شفقت فرما. یا اللہ تو دلوں کے بھید جانتا ہے، تو حقیقت جانتا ہے، کون کہاں کھڑا ہے، کس طرح کھڑا ہے، کتنا وہ گناہ گار ہے، کتنا وہ عبادت گزار ہے. تو دلوں کے بھید جانتا ہے، وہ تو ہمارے دماغ کی سوچ جانتا ہے، تو ہماری آنکھوں کی اٹھان جانتا ہے، تمہارے کانوں کی سنوائی جانتا ہے، تو ہمارے ہونٹوں کی حرکتیں جانتا ہے. یا اللہ ہمارے دل میں کیا ہے وہ تو جانتا ہے، تو ہر جگہ پہنچتا ہے، تو چار حد سے قریب ہے. یا اللہ، یا اللہ تو اپنی سمجھ کے مطابق، سوچ کے مطابق، اپنی شفقت کے مطابق، اپنی رحمت کے مطابق جو ہمارے اوپر محبت فرما سکتا ہے وہ فرما دے. میرے پیارے پروردگار، میرے پیارے پروردگار تو ہر گناہ گار سے بھی اتنا پیار کرتا ہے، اپنے عبادتگاروں سے بھی اتنا پیار کرتا ہے. یا اللہ اس محبت کے نظریے پہ ہمارے گناہوں کو معاف کرتے ہوئے اپنی محبت میں سمیٹ لے، ہمیں اپنے راستے پہ چلا دے. یا اللہ جتنا تو ہم سے پیار کرتا ہے اس کا کروڑواں حصہ ہمارے حصے میں ڈال دے، ہمارے دل میں ڈال دے، کہ ہم اس کا کروڑواں حصہ ہم تیرے سے بھی پیار کر سکے. یا اللہ تو حبیب کے صدقے، یا اللہ تو ان ٹوٹی پھوٹی دعاؤں کے صدقے، ان کمزور نمازوں کے صدقے، ان کمزور دوستوں کے صدقے، اس دکھاوے والی عبادت کے صدقے، اس دکھاوے والی دعاؤں کے صدقے، بے دلی سے کی ہوئی عبادات کے صدقے، بے دلی سے کی ہوئی دعاؤں کے صدقے جو ہم دوستوں کے لیے مانگ رہے ہیں، قبول فرما. یا اللہ متاثرین کو جو اس کرونا وائرس سے بیمار ہیں، ویسے بیمار ہیں، کسی بھی وبا سے، کسی بھی بیماری کا شکار ہے، ان کو شفائے کاملہ نصیب عطا فرما. یا میرے پروردگار جو اس دنیا سے چلے گئے ہیں، خواہ وہ کرونا وائرس سے چلے گئے ہیں یا کرونا وائرس کے بغیر اس دنیا سے چلے گئے ہیں، ان میں جنت میں اعلیٰ مقام نصیب فرما. یا اللہ، یا اللہ جو ڈیڈ باڈیاں یہاں پہ پڑی ہوئی ہے، یا اللہ ہمارے لیے وسائل پیدا کر، ہمارے حکمرانوں کی آنکھیں کھول. وہ فنڈ مانگنے تو ہم سے آ جاتے ہیں میرے پروردگار، دنیاوی روابط تو وہ ہم سے رکھ لیتے ہیں. یا اللہ ان کو اس مشکل وقت میں بھی ہمارا دھیان دلا، ہماری طرف ان کا دھیان پلٹا دے، تاکہ ہمارے جو پیاروں کی ڈیڈ باڈیاں یہاں پہ پڑی ہیں وہ اپنے پیاروں تک پہنچ سکے. جزاک اللہ خیر. کل ایک نئے پروگرام کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے. اپنے میزبان عمران ملک، معاونین غفور احمد قریشی، شبیر عثمانی، عامر میاں، شہباز احمد چھیانہ، خرم شہزاد آپ سے اجازت چاہتے ہیں. فی امان اللہ. اللہ حافظ.